सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यूट्यूब सेहत ज़िंदगी चैनल के साथ आपका फैमिली मॉलेज डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। मेहरबानों, दोस्तों, बहन भाइयों और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू हम फिर एक ऐसे फल के बारे में ले रहे हैं कि जिसकी तब्बी अफादियत भी है, मेडिसिनल क्वालिटीज़ भी उसकी हैं और एक नायाब किस्म की चीज़ है। इशारा दे देता हूँ कि बाइबल में इसका 3 दफ़ा ज़िक्र है और कुरान मजीद में भी इसका 3 दफ़ा ज़िक्र है और असहाबा कराम से भी बहुत सी रवायात हैं कि इस फल में यकीनन जन्नत का पानी है। तो आप जान गए होंगे कि इस फल का नाम है अनार, पोमग्रेनेट, यानी अनार का फल। अनार की 3 किस्में हैं। हमारे वतन का जो अनार है, आपको दोबारा बताता चलूं कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में जो अनार पाया जाता है वो सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है, लेकिन इस अनाज को, इस फल को जो है वो हम उस तरीके से नहीं उगाते जिस तरह के इसे उगाना चाहिए। लेकिन क्वेटा में और सर्द इलाकों में जो अनार है और अफगानिस्तान में जो अनार है वो तुर्श भी है, शीरी भी है, बहुत सुर्ख होता है, बहुत ज़बरदस्त फल है और बहुत ज़्यादा उसकी जो है अफादियत भी है और ख़वास भी हैं। एक अनार तो बिल्कुल ही तुर्श होता है, वो भी कंधारी अनार के ही किस्म का है, लेकिन वो है कि अमूमन वो बड़ी देर से पकता है और उसमें खटास बहुत ज़्यादा होती है और अमूमन उसी को जो है सुखाकर अनारदाना बनाया जाता है। लेकिन फिर बताता चलूँ कि जिस किसी ने भी अनारदाने को पसंद किया है, जो कि अपनी खवास के ज़रिए और अफादियत के ज़रिए और मेडिसिनल क्वालिटीज़ के ज़रिए बहुत अच्छा साबित हुआ, वो फिर हिंदुस्तान और पाकिस्तान का अनार है, क्योंकि ये छोटे साइज़ का होता है और इसका रंग जो है बाहर से इतना सुर्ख नहीं होता, ये जल्दी ही अपना रंग बदल लेता है बाहर से और ये जो है मटियाले रंग का हो जाता है और कई कई जगहों पे ये जो है ब्राउन होता है और यूँ लगता है कि जैसे ये बिल्कुल सूखा हुआ है, लेकिन इसके अंदर अनार के दाने होते हैं, वो गुलाबी होते हैं, बहुत सुर्ख नहीं होते हैं, सफ़ेद भी होते हैं, गुलाबी भी होते हैं। ये अनार जो है ये बहुत अच्छा समझा जाता है क्योंकि ये मुतदिल होता है। अगर ये मीठा हो तो ये बच्चों को, बूढ़ों को, सबको रास आ जाता है। अब वो अनार जो कि कंधारी अनार है, ये जब अगर कच्चा हो तो फिर ये बहुत खट्टा होता है। इसलिए जब इसे उतारा जाता है तो कोशिश की जाती है कि ये बड़े साइज़ का हो, क्योंकि इसमें रस बहुत ज़्यादा होता है और ये जो है, ये जब फल जो है अगर अपने दरख्त पे पक जाए तो ये बहुत शीरी होता है और फिर इसे उतार के भी रख लिया जाता है। ये थोड़ा सा देखा जाता है कि इसका जो बाहर का छिलका जो है वो ज़रा सख्त हो जाए और ब्राउन रेडिश हो तो जो है इसको पसंद किया जाता है। जो तीसरी किस्म का जो अनार है, जो कि कंधारी अनार से छोटा होता है, लेकिन इसमें यह होता है कि ये जो है अगर पक भी जाए तो इसमें खटास ज़्यादा होती है। जो खट्टा जो अनार होता है वो भी कोई ख़राब अनार नहीं होता। जितनी भी अफादियत है तीनों अनारों में मौजूद है। उसकी वजह यह है कि ये जन्नत का फल है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हुआ है कि इसमें जो है जन्नत का पानी है। कुछ असहाब ने यह कहा है कि नहीं, इसमें जो है आब कौसर का पानी है। गरज यह है कि इसमें जन्नत का पानी है, इसके हर दाने में शफा है। देखें, ये इसका बीज भी है और जब इसे खोला जाता है क्या खूबसूरत ये फल होता है। इसको खोलने के भी बड़े अजीब अजीब तरीके जो हैं वो हमारे जो है लोगों ने ईजाद कर लिए हैं और इसके फाड़ियाँ बना ली जाती हैं। इसको जो है झाड़ के भी निकाला जाता है, इसका जूस भी बनाया जाता है, इसे सुखाया भी जाता है, इसे चटनी में भी डाला जाता है, इसको फ्रूट चाट में भी डाला जाता है, इसको अलग से भी खाया जाता है। इसके अंदर जो है हम अगर एडिशन करना चाहें तो हम यकीनी तौर पे जो है इसको ज़्यादा करने के लिए आप थोड़ा सा पानी मिला के तब भी जो है इसको ग्राइंड करके इसका जूस निकाल सकते हैं और ग्राइंडर में वैसे भी जूस निकाल लेते हैं। एक अनार और 100 बीमार। कभी आपने सोचा इसका मतलब क्या? इसका मतलब यह है कि अनार एक है और चाहने वाले बहुत हैं। हर कोई कहता है एक अनार मुझे दे दो, एक अनार ये मेरी ज़रूरत है। तो देखें, हकीम कहते हैं, वैद के अंदर वैद है, इसका जिक्र है, बाइबल में है, कुरान में है। ये जो जितने भी हकीम लोग हैं या जो न्यूट्रिशनिस्ट हैं, जो डॉक्टर हैं, वो इसको एक कई अमराज का तर्याक समझते हैं। चलो देखते हैं कि कहाँ कहाँ ये काम करता है। अनार किसी भी किस्म का अगर आप इस्तेमाल करें, चाहे उसके दाने इस्तेमाल करें, उसका जूस इस्तेमाल करें, सर के बालों के लिए बेहतरीन मुफीद टॉनिक है। नीचे आई, नज़र के लिए बेहतरीन है,
جلد کو معتدل رکھتا ہے، جلد کی خشکی دور کرتا ہے، جلد کے اوپر بڑھاپے کے آثار کو کم کرتا ہے، مسوڑوں کو مضبوط کرتا ہے، دانتوں کو چمکدار کرتا ہے، منہ کی بدبو جو ہے اس کو جو ہے کم کرتا ہے۔ معدے کے لیے بہت ضروری ہے، ہر قسم کی مرغن غذا کو ہضم کر دیتا ہے، کھانے کو ہضم کرتا ہے، بھوک بڑھاتا ہے، جو بچے کھانا کم کھاتے ہیں ان کی بھوک بڑھا دیتا ہے، جو لوگ کمزور ہیں ان کو فربا کرتا ہے، اور جو لوگ موٹاپے کے ذریعے اس کا علاج کرنا چاہتے ہیں کہ انار کے ذریعے موٹاپے کا علاج کریں، وہ یہ کرتے ہیں کہ نہار منہ جو ہے صرف انار کا ایک پیالہ یا ایک گلاس جوس پیتے ہیں اور کچھ نہیں کھاتے۔ اس کے بعد سارا دن وہ اپنا کام کرتے ہیں، جم بھی جاتے ہیں، ورزش بھی کرتے ہیں، کام بھی کرتے ہیں، دوپہر کا کھانا ہلکا کھاتے ہیں، رات کو بھی جو ہے ہلکا کھانا کھاتے ہیں، تو انار کا ایک گلاس جو ہے وہ آپ کے پورے دن کی توانائیاں جو ہیں حرارے برابر کرتا ہے، آپ کو طاقت دیتا ہے، دماغ کو تیز کرتا ہے، یادداشت کو تیز کرتا ہے، جلد کو چمکدار بناتا ہے، ناخنوں کو مضبوط کرتا ہے۔ اب آتے ہیں دل کے لیے۔ دل کے لیے بہترین ہے، کولیسٹرول کم کرتا ہے، ٹرائیگلیسیرائڈز کم کرتا ہے، چاہے اسے کھائیں، اس کا جوس پئیں۔ انار کے ایک انار کا جوس جو ہے اس میں جو ہے آدھا کپ جو ہے آپ چکوترے کا گریپ فروٹ کا جو ہے فریش جوس ملائیں اور دونوں کو ملا کے پی لیں۔ دل کی رگوں کو کھولتا ہے، دل کے دورے سے بچاتا ہے، اور اس کا جوس اگر یہ ایک انار 100 بیمار کا مطلب ہی یہی ہے کہ ایک انار جو ہے وہ آپ کی 100 بیماریاں بھی دور کرتا ہے۔ تو پھر نیچے آ جائیں تو آپ کے اعضائے رئیسہ کے لیے بہت ضروری ہے، بڑی آنت کو صاف کرتا ہے، قبض نہیں ہونے دیتا، فضلہ خارج کرتا ہے، جگر کو صاف کرتا ہے، ڈی ٹاکسیفیکیشن کرتا ہے، فیٹی لیور کو ٹھیک کرتا ہے، اور سب سے بڑھ کر پراسٹیٹ کینسر کو روکتا ہے۔ پراسٹیٹ کینسر کے لیے بہت بہتر ہے کہ جو لوگ پہلے سے کھاتے ہیں بڑھاپے میں یہ جو ہے مثانہ اور پراسٹیٹ جو ہے ان دونوں کے اندر جو کہ زہریلی جو مٹیریل ہوتا ہے اس کو خارج کرتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں پیروں کے لیے کیا کرتا ہے۔ جو لوگ تھکے تھکے رہتے ہیں، جو لوگ ذرا سا کام کر کے تھک جاتے ہیں، ان کو اس کے پینے سے پیروں کی رگوں کو تازہ خون پہنچاتا ہے، پھر وہی بات ہے ڈی ٹاکسیفیکیشن کرتا ہے، فاسد مادے اور لیکٹک ایسڈ اور یورک ایسڈ کو کم کرتا ہے، پاؤں کے ناخنوں کو جو ہے بہترین ہے، تلووں کے لیے بہترین ہے۔ تو رہ کیا گیا، سر سے لے کے پیر تک تمام افعال جو ہے اس کو یہ ٹھیک کرتا ہے۔ اب آتے ہیں بیماریوں کی طرف۔ تلی بڑھ جائے اس کا پانی پلانا چاہیے، جگر بڑھ جائے، یرکان ہو جائے اس کا پانی پلانا چاہیے، یعنی جوس نکال کے پلانا چاہیے، یہ بہترین تریاق ہے۔ ٹائیفائڈ فیور کے اندر بھی جو ہے اس کے جوس کو نکال کے تھوڑا سا گرم کر کے جو ہے دن میں تھوڑا تھوڑا کر کے پلائیں، ٹائیفائڈ کے جوس کے لیے بہترین جو ہے یہ جو ہے وہ ہے غذا ہے۔ آپ اس میں تھوڑا سا لیمن ڈال کے بھی جو ہے مزید اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اس سے پیٹ کی چربی خارج ہوتی ہے، پیٹ کے موٹاپے کو کم کرتا ہے۔ تو غرض دیکھیے پھر بخار کو بھی کم کرتا ہے، ہر نزلہ زکام جن کو دائمی ہوتا ہے وہ اگر اس کا جوس نکال کے ہلکا سا گرم کر کے پی لیں، نہ بھی گرم کریں۔ اچھا وجہ کیا ہے؟ تمام پھلوں میں سب سے زیادہ وائٹامن سی اس میں پایا جاتا ہے، 80 قسم کے اینٹی آکسیڈنٹ اس میں پائے جاتے ہیں، 80 قسم کے چھوٹے بڑے امراض کو یہ جو ہے یہ دور کرتا ہے، خوش ذائقہ ہے، میٹھا بھی موجود ہے، کھٹا میٹھا بھی موجود ہے، کھٹا بھی موجود ہے۔ اب آتے ہیں اس کے دانوں کی طرف۔ انار دانہ چٹنیوں میں استعمال ہوتا ہے، مختلف پھلوں میں جب ہم کوئی کاکٹیل بناتے ہیں، اگر ہمارے پاس انار نہیں ہے تو آپ انار دانے جو ہے پانی کے اندر جو ہے 15-20 منٹ یا 50 منٹ 30 منٹ جتنی دیر آپ چاہیں رکھ لیں، اس کو پانی لگ جائے، پھر آپ جب فروٹ چاٹ بناتے ہیں تو آپ اس میں یہی انار دانہ جو ہے جس کو پانی لگ گیا ہو، تھوڑا سا پانی وہ اس کے جو ہے وہ دانے جو ہیں وہ چوس لیں گے، آپ اسے فروٹ چاٹ میں اگر آپ کے پاس فریش انار نہیں ہے اس کو ڈالیے۔ پھر اس کی چائے بھی بنتی ہے، وہ گرم قہوہ کہلاتا ہے، جو شاندے کے ذریعے جو شاندے کی جگہ استعمال ہوتا ہے، جن لوگوں کو مسلسل جو ہے اعصابی کمزوری ہو اور امیون سسٹم ان کا کمزور ہو، وہ جو ہے اس کا پانی نکالتے ہیں اور اس کا پانی نکال کے اس کو شہد ملا کے جو ہے اس سے پیتے ہیں، اس سے امیون سسٹم ٹھیک ہوتا ہے، اس سے ٹانسلائٹس دور ہوتا ہے، اس سے دائمی نزلہ دور ہوتا ہے، اس سے سینے کا بلغم خارج ہوتا ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ انار ہے، اور یہ دیکھیں یہ 100 بیماریاں ہونی، میں تو سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ یہ ہر شخص کی ضرورت ہے، اور ہر شخص جو ہے بہتر ہے کہ انار کے موسم میں جو ہے آپ انار تازہ بھی کھائیں اور انار کا جوس بھی پئیں،
مختلف جوسوں کے ساتھ ملا کے بھی اسے پئیں، اور اس کو جو طور طریقے ہیں نزلہ زکام کھانسی کے اس میں بھی استعمال کریں۔ سب سے زیادہ اس کی افادیت جو ہے وہ ہے دل کے دورے کے لیے، دل کے دورے سے بچاتا ہے، کولیسٹرول ٹرائیگلیسیرائڈز کم کرتا ہے۔ تو دیکھیں آپ اپنی ایک اضافی دوائی جو کہ ہے وہ آپ بند کر سکتے ہیں، آپ اسے کھائیں، پہلے ٹیسٹ کروا لیں اپنا کولیسٹرول ٹرائیگلیسیرائڈز، پھر 1 ماہ تک جو ہے 1 کپ پئیں، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا ٹرائیگلیسیرائڈز اور کولیسٹرول جو ہے وہ بہت کم ہو چکا ہوا ہے۔ کئی دفعہ ایسا بھی ہوا ہے کہ جن لوگوں نے اس کو مسلسل استعمال کیا ہے، ساتھ ہی میں انہوں نے جو ہے ادرک کا پانی اور لیموں کا پانی بھی استعمال کیا ہے، تو وہ لوگ جو ہیں ان لوگوں کو پہلے جو اینجیوگرافی میں جو ریڈنگز آئی تھیں، وہ جب دوسری اینجیوگرافی ہوتی ہے تو اس میں کم از کم 50 سے 60% تک بہتری آ چکی ہوتی ہے۔ تو دیکھیں آپ اپنے آپ کو دل کے آپریشن سے بچا سکتے ہیں۔ تو ادویات اپنی کھائیں، اپنے فیملی فزیشین سے معائنہ کرواتے رہیں، بلڈ پریشر شوگر کنٹرول رکھیں، ٹرائیگلیسیرائڈز اور کولیسٹرول کنٹرول رکھیں، لیکن اگر آپ یہ استعمال کریں گے تو آپ کو اس کا بہت فائدہ ہوگا۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں، شکریہ۔